کراچی صحافت جرم بن گئی اور صحافت نشانے پر ہمارے خلاف خبر کیوں چلائی، ڈاکو چلا اٹھے۔ رات کے اندھیرے کا سہارا لے کر صحافی کے گھر پر چاقو، چھریاں اور اسلحہ لے کر ٹوٹ پڑے۔ صحافی مجاہد ہکڑو کی عدم موجودگی میں صحافی کے گھر والوں کو ڈال بنا کر لوٹ مار کی کوشش کی۔ مزاحمت کرنے پر صحافی کے ابو پر چھریوں سے حملہ کر دیا۔ اہل محلہ کے جاگنے پر رات کا سہارا لے کر فرار ہو گئے۔ سیلات کے مطابق ترتی ٹی وی کے رپورٹر مجاہد ہکڑو کے گھر میں گھس کر صحافی کے ابو پر چھریوں اور چاقوؤں سے حملہ کر کے زخمی کر دیا۔ اہل محلہ کے جاگنے پر ڈاکو فرار ہو گئے، مگر پولیس نے ابھی تک کوئی ایکشن نہیں لیا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ اسماعیل راز 24 نیوز کراچی۔